वह परम भी हम कहते हैं الحمد هو الصلاة باللسان على جميل الاختيار ان يمدد كان طويلا عن زبان سے اللہ اختیاری ہونے پر کہتا ہے تعریف کرتا چاہے نعمت کے بدلے ہو یا نعمت کے ہو تو یہ حیوان کا اختیاری ہونے پر کہتا ہے اللہ کو تعریف کرنا ہے تو اب حق کیا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کیا ہے یا خاص ہے یہ تمام تر مقام تمام تر خوبیاں اللہ کے ساتھ خاص ہے لہٰذا اگر دیکھا جاؤ یہ تمام صفاتیں سبوتیاں قرآن ہیں اللہ الحمد یہ تمام صفاتیں سبوتیاں قرآن ہیں تو جب اللہ الحمد للہ کہتا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی تمام صفاتیں سبوتیاں کا ذکر کر لیا اور یہ طرف سبحان اللہ کرم یہ کہہ دیا گیا تھا کہ تسبیح کو تحمید کا مقدم کرنے کی وجہ ہے صاف کیا جائے جب پاپ کو صاف ہو گیا تو اب اس کو دیکھا سے وہاں سے راستہ کیا جائے اس کو دیکھا مسجد کیا جائے تو یہ کیا ہے تسبیح یہ کہا یہ منزل تخلیہ ہے کہ گویا کہ جب آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ کی تنزیہ کی ہر عیب و نقص سے ہر اس چیز سے جو اس کی شایا نشان نہیں ہے اب اس کے بعد جو کہا ہے بعد جو کہا دوسرا مقام آیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ذات کے لائق اس کی خوبیاں اس کی جگہ سے اس کے بہاوے جو ہے وہ سب